अल्लाह ने फरमाया युरीदूना लियुत्फिऊ नूरल्लाहि बिअफ़वाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल काफिरून। अल्लाह ने फरमाया ये अपने मुँह की फूंकू से इसकी रोशनी को बुझाने की कोशिश करते हैं, लेकिन मैं इसको मुकम्मल करूँ। हु अल्लज़ी अरसल रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़, सच्चे दीन और हिदायत के साथ तुम्हारे पास ऐसे एक रसूल तशरीफ़ लाए हैं। अल्लाह ने फरमा दी। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Ruhani Official. अब मेरे दोस्तों, रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक यहूदी कहा कि आज अचानक कहने लगा कि भाई आज दिन रात को अब्दुल मुत्तालिब की घर में यानी कुरैशियों में कोई बच्चा तो नहीं आया। तो कहा कि हमें तो नहीं मालूम, बोले तहकीक तो कर लो इसके बारे में, ऐसे नहीं कोई बच्चा पैदा हुआ हो। तो तहकीक करने के बाद पता चला जी मोहम्मद दुनिया में तशरीफ़ ला चुके हैं, मोहम्मद दुनिया में तशरीफ़ ला चुके हैं। जो सती ने ख्वाब की ताबीर बता दिया, किसरा की 14 कंकरों का गिरना और फिर नहर सावा का खुश्क हो जाना। मेरे दोस्तों, फिर मुआविज़ान का ख्वाब देखना कि सख्त ऊंट अरबी घोड़ों को खींचे लेके जा रहा है दरिया दजला पर, फिर उसकी दरिया दजला पार होकर पूरे दुनिया में फैला रहे हैं। कहा कि सुनो, जब कुरान मजीद की कलामुल्लाह शरीफ की तलावतें ज़्यादा होने लगे और नहर सावा जब खुश्क होने लगे और वादिये समावा जो रवा दवा होंगे, अब सुन लो कि फिर उसकी बाद किसरा की 14 कंगरों को घेरना, फिर मुआविज़ान का ख्वाब का देखना कि सख्त ऊंट और अरबी घोड़ों को खींचे लेके जा रहा है दरिया दजला पार होकर पूरी दुनिया को फैला रहा है। तो समझ लो कि सती के लिए वो शाम नहीं रहेगा। क्या होगा कि गोया के जो पैदा होने वाले थे, जो आने वाले था नूर नबुवत, वो दुनिया में तशरीफ ला ही चुके हैं, वो आ ही गई। क़द जाअकुम रसूलुम मिनल्लाहि व नूरुन व किताबुम मुबीन। तुम्हारे पास नूर हिदायत दुनिया के अंदर तशरीफ ला चुके हैं और रोशन और चमकदार किताब दुनिया में आ चुके हैं। मेरे दोस्तों, नूर व किताब, जो हिदायत चाहेंगे, जो अल्लाह की रज़ा की तलबगार होगा, अल्लाह उन्हें हिदायत नसीब अता फरमाएंगे। तो मैंने सबसे पहले बात जो बताया कि अल्लाह ने इंसानों को 2 आँखें अता फरमाया। एक आँख जो ज़ाहिरी है, जो देखने वाले, जैसे हम आपको देख रहे हैं, या आप पूरे दुनिया को, कायनात को देख सकते हैं। अल्लाह वाहदहू ला शरीक लह की निशानियों को आप देख सकते हैं। चांद और सूरज, आसमान और कवाकिब, जितनी चीज़ें आसमान और ज़मीन, हजर और शजर, तमाम तर चीज़ें आप देख सकते हैं। ये ज़ाहिरी आँख है। और बातिनी आँख कौन सी है भाई? वो दिल की आँख है। वो क्या है? दिल की आँख है। दिल की आँख अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिनको अता फरमाया, वो किताब तलावत करने के बाद, उसको तलावत पढ़ने के बाद, वइज़ क़ाला ईसा इब्न मरियम या बनी इसराईल इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैया मिनत तौराति व मुबश्शिरन बिरसूलिन याती मिन बाद इस्मुहु अहमद। वो जो अल्लाह ने नूरी हिदायत को इस दुनिया के अंदर भेजे हैं, तो तुम्हारे दिलों की जो आँख है उसको भी देखने लगेंगे। जब तुम्हारे दिलों की आँख उसको देखने लगेंगे तो गोया कि तुम राही हिदायत पर चल पड़े हो, और अगर तुम्हारे दिलों की आँख उसको नहीं देखेंगे तो गोया कि तुम गुमराहियत की तरफ निकल पड़े हो। अब मेरे दोस्तों, ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमा दी कि मैं जो है क्या हूँ भाई, कि मैं मुसद्दिक हूँ। जो मुझसे पहली किताब अल्लाह ने इस दुनिया के अंदर भेजे हैं, नादिल फरमाया, वो तौरीत है।
اور میری بعد جو کتاب آنے والے ہیں کلام اللہ شریف ہے، اور میرے بعد جو نبی تشریف لائیں گے جن کی نام احمد ہوں گے، اس کی مبشر ہوں، اس کی بشارت دینے کے لیے میں اس دنیا کے اندر تشریف لایا ہوں۔ تو میرے دوستوں، اگر ان کی دلوں کی آنکھ صحیح ہوتے تو عیسائی میرے دوستوں بتا دیتے نا کہ بھائی آنے والے جو نبی ہے وہ خاتم النبیین، خاتم المرسلین، آخری نبی ہوں گے جن کے بعد کوئی نبی اس دنیا کے اندر تشریف نہیں لائیں گے۔ ان کی کتابوں میں تو لکھے ہوئے تھے، ظاہری آنکھ کی بجائے دل کی آنکھیں جب دیکھنے لگیں گے میرے دوستوں تو وہ راہ ہدایت پر چلیں گے۔ جب دل کی آنکھیں ان کی صحیح نہیں ہوں گے وہ ہدایت کو، راہ ہدایت پر نہیں چل پائیں گے۔ تو میرے دوستو، یہودی کو اللہ نے وہ دل کی آنکھ جو نصیب فرمایا، عطا فرمایا، جب کہنے لگا کہ بھائی قریشیوں میں کوئی بچہ پیدا ہوا دیکھ لو آج رات کو، تو جب تحقیق کرنے کے بعد بولا ہاں ایک بچہ پیدا ہوا، بولے مجھے تو دکھا دو۔ جب اس نے دیکھا، دیکھنے کے بعد رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں کندھے کے بیچ پہ مہر نبوت لگے ہوئے تھے۔ کیا تھے بھائی؟ مہر نبوت لگے ہوئے تھے۔ یہ آخری نبی ہے۔ مہر کب لگتی ہیں؟ جب کسی لیٹر کی آخری مضمون بالکل آخری مراحل پہ پہنچتے ہیں، اور پھر اس کی بعد بولا العارض فلاں لکھ دیا، اس کی بعد تھپی لگا دیتے کہ یہ مکمل ہو گئی۔ تو اللہ کے رسول دنیا کے اندر تشریف لائیں، مہر نبوت کو لے کر تشریف لائیں، دونوں کندھوں کی بیچ میں ان کے مہر لگا ہوا تھا، مہر نبوت۔ یہودی دیکھ کر اسی وقت میں گر پڑے، بے ہوش ہو گئی۔ بولا ہاں بھائی قریشیوں، آج سن لو کہ بھائی بنی اسرائیل سے نبوت ختم ہو چکے ہیں، بنی اسرائیل سے نبوت ختم ہو چکے ہیں، اور تمہارے اوپر بڑے مشکلات آنے والے ہیں، کیونکہ یہ شرک اور کفر کو تو دنیا سے مٹا دیں گے، کوئی دنیا کے اندر کوئی کفر اور شرک باقی نہیں رہیں گے۔ اب میرے دوستوں، اللہ کے رسول دنیا کے اندر تشریف لے آتے ہیں، اور پھر اس کی بعد شرک اور کفریت کی میرے دوستوں اندھیرے دنیا سے مٹنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اللہ نے فرمایا یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون۔ اللہ نے فرمایا یہ اپنے منہ کی پھوکو سے اس کی روشنی کو بجھانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن میں اس کو مکمل کروں۔ ہو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق، سچے دین اور ہدایت کے ساتھ تمہارے پاس ایسے ایک رسول تشریف لائے ہیں۔ اللہ نے فرما دیے کہ اور تمام دینوں پر یہ دین محمدی غالب ہو جائے۔ میرے دوستوں، یہ تو ان کی کتابوں میں بھی لکھے ہوئے تھے۔ اگر ان کے اندر وہ دل کی آنکھیں ہوتے تو اس پوری کائنات کے اندر میرے دوستوں اللہ نے جو دو کے آنکھیں عطا فرمایا، پورے کائنات کے اندر کوئی بھی میرے دوستوں کوئی یہودی نہیں رہتے، جو توریت کو ماننے والے توریت کو نہیں مانتے، عیسائی کو ماننے والے عیسائیت کے اوپر نہیں رہتے، بلکہ ان کی یہ ایمان ہوتے کہ آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، کہ آخری کتاب کی قوانین آپ چلیں گے، آخری کتاب کے اصول چلیں گے جو کلام اللہ شریف ہے، اور جو آنے والے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ خاتم النبیین، خاتم المرسلین اور رحمت للعالمین ہوں گے۔ ان کی بات کوئی نبی اس دنیا کے اندر تشریف نہیں لائیں گے، یہی آخری نبی ہوں گے، اور اسی کا ہمیں اقتداء کرنا اور یہی ہمارے لیے کامیابی ہے۔ تو ان کی دل کی آنکھیں اگر نہیں ہوں گے تو راہ ہدایت پائیں گے۔ تو گویا کہ اللہ نے جو دو آنکھیں عطا فرمایا، ظاہری آنکھیں تو تھے مگر ان کی دل کی آنکھیں دیکھنے والے نہیں تھے، جس کی وجہ سے اللہ نے انہیں ہلاک اور برباد کر دی، اور یہ کیا ہو گئے بھائی؟ گمراہ ہو چکے ہیں۔ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اے اللہ ہمیں راہی ہدایت دکھا دیجئے۔ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کی راہ جن کے اوپر آپ انعامات عطا فرمائے، نہ کہ ان کی راہ جن کے اوپر آپ کی غضب ہے، جن کے اوپر آپ کی غضب ہے، جو گمراہ ہو چکے ہیں۔ میرے دوستو، جو دین سے بھٹک چکے ہیں،
ان لوگوں کے راہ نہیں۔ تو میرے دوستو، اللہ ہم سب کو عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے، رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب عطا فرمائے، ہمیشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق چلنے کے توفیق عطا فرمائے۔ اس فسادی دور میں ایک سنت کے اوپر عمل کرنا 100 شہید کی ثواب رب العالمین عطا فرمائیں گے، یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اللہ ہم سب کو اللہ کے رسول کی محبت نصیب عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔